बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असर के वक्त अर्श का फैसला, एक ऐसा फैसला जिसका ऐलान खुद अल्लाह ताला ने किया और कसम खाकर फरमाया कि हर परेशानी, हर मुसीबत मिनटों में खत्म हो सकती है। जरा ठहर कर सोचिए, जब खालिक एक कायनात खुद किसी अमल की गारंटी दे रहा हो तो फिर उसके असर में शक की गुंजाइश कैसे बाकी रह सकती है। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसी तस्बीह के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी जिंदगी के हर अंधेरे को रोशनी में बदल सकती है। वो तस्बीह जो परेशानियों के पहाड़ों को रेजा रेजा कर देती है, वो तस्बीह जिसके बारे में फरमाया गया कि जिस घर में इसे सिर्फ एक बार भी पढ़ लिया जाए उस घर से मुसीबतें, तंगदस्ती, बेचैनी और शैतानी असरात सब खत्म हो जाते हैं और दिलों में सुकून उतर आता है। और आज हम सिर्फ आपको वो तस्बीह ही नहीं बताएंगे बल्कि उसका सही तरीका भी बताएंगे ताकि असर के वक्त की तमाम बरकतें, रहमतें और इनामात आपको मुकम्मल तौर पर हासिल हो सके। इसलिए गुजारिश है, इस पैगाम को आखिर तक जरूर सुनिए, क्योंकि हो सकता है यही वो मोड़ हो जो आपकी जिंदगी बदल दे। मोहतरम नाजरीन, आज के इस तेज रफ्तार और परेशानियों से भरे दौर में हर तरफ एक अजीब सी बेचैनी है। हर शख्स किसी ना किसी अंदरूनी करब में मुब्तला है। कोई दौलतमंद है मगर सुकून से महरूम, कोई गरीब है मगर परेशानियों में घिरा हुआ। हुक्मरान हो या आम इंसान, हर जुबान पर एक ही शिकवा है, कारोबार में बरकत नहीं, घरों से सुकून उठ गया, रिश्ते टूट रहे हैं, औलाद नाफरमान हो रही है। क्या आपने कभी गौर किया कि ये सब क्यों हो रहा है? क्यों हमारा माशरा दिन ब दिन मसाइल के समंदर में डूबता जा रहा है? इसका जवाब ना किसी साइंसदान के पास है, ना किसी माहिर नफ्सियात के पास, बल्कि इसकी जड़ हमारी अपनी गफलत में छुपी हुई है। हम अपने खालिक, अपने मालिक, अपने रज्जाक अल्लाह रब्बुल इज्जत से दूर हो चुके हैं। हम दुनिया की आरजी दौलत, फानी लज्जतों और झूठी चमक दमक के पीछे इस कदर भाग रहे हैं कि हमने अपने दीन को, अपनी अब्दी निजात के जरिए को पीछे छोड़ दिया है। और जब इंसान अपने मकसद ए तख्लीक को भूल जाता है तो फिर उस पर दुनियावी मुश्किलात के दरवाजे खोल दिए जाते हैं ताकि वो थक कर, टूट कर वापस अपने रब के दर पर आ जाए। ये एक अटल हकीकत है कि हम जितना कुरान के नूर से दूर होंगे, जितना अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से दूर होंगे, उतना ही हम परेशानियों में गिरते चले जाएंगे, क्योंकि दिल का सुकून सिर्फ और बचादन में ही सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। लेकिन मोहतरम नाजरीन, यहां मायूस होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारा रब कोई सख्त गिर नहीं, बल्कि वो तो निहायत रहम और करम करने वाला है। उसकी रहमत इतनी वसी है कि वो छोटी सी नेकी को भी कबूल कर लेता है और बड़े से बड़े गुनाहों को माफ कर देता है। वो अपने बंदों से 70 मानों से भी ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। हर लम्हा हमें तौबा का मौका देने वाला है। जरा अल्लाह की रहमत की एक झलक देखिए जो हमें बुखारी शरीफ की एक मशहूर रवायत में मिलती है। बनी इसराइल की एक औरत जो गुनाहों में डूबी हुई थी, एक दिन सख्त गर्मी में सफर कर रही थी। रास्ते में उसने एक कुत्ते को देखा जो प्यास से तड़प रहा था, कीचड़ चाट रहा था। उस औरत के दिल में रहम जागा। उसने अपने चमड़े के मौजे में पानी भरकर उस कुत्ते को पिला दिया। दुनिया की नजर में ये एक छोटा सा अमल था, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस नेकी को इतना पसंद फरमाया कि उसी एक अमल के बदले उसके तमाम गुनाह माफ कर दिए। जरा सोचिए, अगर एक गुनाहगार औरत के एक छोटे से रहम के अमल को अल्लाह ने बख्शिश का जरिया बना दिया, तो अगर हम इंसानों पर रहम करें, अपने रिश्तों को जोड़ें
اور سب سے بڑھ کر اپنے رب سے تعلق مضبوط کر لیں تو ہماری زندگی میں کتنی جلدی بدلاؤ آ سکتا ہے۔ اور ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ابن آدم، اگر تو میرے پاس زمین بھر کر گناہ لے کر آئے مگر میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو تو میں تیرے پاس اتنی ہی مغفرت لے کر آؤں گا۔ یہ ہے ہمارے رب کی شان کربی، اس کی غفاریت۔ وہ تو صرف ہمارے ایک قدم کا انتظار کر رہا ہے۔ اب جب ہم اپنے رب کی اس رحمت اور کرم کو سمجھ چکے ہیں تو یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اس سے تعلق کیسے جوڑا جائے، کیونکہ جیسے ہی یہ تعلق جڑتا ہے ہر پریشانی، ہر مصیبت خود بخود ختم ہونے لگتی ہے۔ اور اس تعلق کو جوڑنے کا سب سے پہلا، سب سے اہم ذریعہ 5 وقت کی نماز ہے، جو دین کی بنیاد ہے۔ یہ نماز ایمان کا ستون اور اس کا عملی ثبوت ہے۔ محترم ناظرین، اسلام کی روح عبادت اور ذکر الہی میں پوشیدہ ہے۔ تلاوت قرآن اور اللہ تعالیٰ کا ذکر، اس کی حمد اوسنا اور تسبیحات اللہ کے ذکر کی سب سے اعلیٰ صورتیں ہیں۔ کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کے یہاں خاص فضیلت رکھتے ہیں، اور انہی میں سے ایک بابرکت وقت عصر کا وقت ہے۔ عصر کے وقت انسان پر سورج اپنی منزل کے آخری کنارے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، دنیا کی رونقیں مدھم پڑنے لگتی ہیں اور فضا میں ایک خاص خاموشی چھا جاتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب دلوں کے دروازے ذکر الہی کے لیے سب سے زیادہ نرم ہو جاتے ہیں۔ اسی ساتھ میں عرش کے فیصلے کے وقت جب کوئی بندہ اخلاص نیت کے ساتھ یہ تسبیح پڑھنا شروع کرتا ہے تو اس پر رحمت الہی کے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ اس کی ہر مصیبت، ہر مشکل منٹوں میں ختم ہونے لگتی ہے۔ اس کے گرد فرشتے حصار قائم کر لیتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اور شیطان اس کے قریب بھی نہیں آ سکتا۔ احادیث مبارکہ میں بار بار یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اللہ کا ذکر اور تسبیحات نہ صرف بندے کے دل کو منور کرتے ہیں بلکہ اس کی تمام پریشانیاں اور مشکلات بھی دور کر دیتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں کو قبروں کی مانند نہ بناؤ بلکہ ان میں قرآن کی تلاوت، تسبیحات اور ذکر اذکار کیا کرو، کیونکہ وہ گھر جن میں یہ اعمال کیے جاتے ہیں اہل آسمان کے لیے ایسے چمکتے ہیں جیسے زمین والوں کے لیے آسمان کے ستارے۔ عصر کے وقت جب یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے تو یہ وقت دعا کی قبولیت کا بھی ہوتا ہے، یہ عرش کے فیصلے کا وقت ہوتا ہے۔ اس گھڑی میں بندہ اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے، اس کی زبان سے نکلنے والا ہر کلمہ اللہ کے حضور خاص مقام رکھتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس بات کا عملی ثبوت ہے کہ کس طرح تسبیحات اور ذکر اذکار سے تعلق انسان کی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ کا ذکر صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے کیا جائے۔ جب بندہ سچے دل سے اللہ کی حمد اوسنا اور اس کے ذکر میں مشغول ہوتا ہے تو اس پر خاص عنایت نازل ہوتی ہے۔ اولیاء اور صالحین بھی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر اذکار کے لیے اوقات مقرر کرتے تھے، اور ان میں عصر کا وقت خاص اہمیت رکھتا تھا، کیونکہ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جس میں دن کا اختتام اور رات کی روحانی ابتدا ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ یہی عرش پر فیصلے کا وقت ہے۔ نماز عصر کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں ارشادات فرمائے ہیں، جن میں نماز عصر کی حفاظت کی تاکید کی گئی ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے عصر کی نماز چھوڑ دی اس کے اعمال ضائع ہو گئے۔ یہ حدیث اس بات کی واضح دلیل ہے کہ نماز عصر ایمان اور عمل کی بنیاد ہے۔ جو اس نماز کی پابندی کرتا ہے گویا وہ اپنے ایمان کی حفاظت کرتا ہے، اور جو اسے ترک کرتا ہے وہ اپنے نیک اعمال سے محروم ہو جاتا ہے۔ نماز عصر جنت کی ضمانت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص فجر اور عصر کی نمازوں کی پابندی کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ یہ حدیث واضح کرتی ہے کہ نماز عصر بندے اور اللہ کے درمیان ایک مضبوط عہد کی مانند ہے۔ جو بندہ فجر اور عصر کی پابندی کرتا ہے اس کے لیے جنت کی بشارت ہے، اور عصر کے وقت دعا کی قبولیت بھی ایک عظیم حقیقت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے کہ اگر کوئی مسلمان بندہ اس وقت نماز میں ہو اور اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ سے پدرود اللہ سے اکثر اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسے ضرور عطا کرتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ گھڑی کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عصر کے بعد کا وقت ہے۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ خصوصاً جمعہ کے دن عصر کے بعد دعا کی قبولیت کا ایک خاص لمحہ ہوتا ہے جس میں مانگی گئی دعا رد نہیں کی جاتی، قبولیت کے خاص لمحات ہوتے ہیں۔ یہ وقت روحانی طور پر بے حد انتہائی بابرکت ہوتا ہے، لہٰذا عصر کے بعد قرآن کی تلاوت، ذکر اور دعا کا اہتمام کرنا قبولیت کا سبب بنتا ہے۔ عصر کی نماز فرشتوں کے گواہ ہونے کا وقت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس رات اور دن کے فرشتے آتے ہیں اور وہ فجر اور عصر کے وقت جمع ہوتے ہیں۔ پھر جو فرشتے تمہارے پاس رات گزارتے ہیں وہ اوپر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ عرض کرتے ہیں ہم نے انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑا اور نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ عصر کا وقت وہ مبارک لمحہ ہے جب فرشتے بندے کے اعمال اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں۔ جو شخص اس وقت عبادت، تلاوت یا ذکر میں مشغول ہوتا ہے اس کا حال فرشتے اللہ کے سامنے بہترین صورت میں پیش کرتے ہیں۔ عصر کے بعد نیکیوں کی برکت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی نیک عمل پر دن کے اختتام میں قائم رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے۔ عصر کا وقت دن کے اختتام کا وقت ہوتا ہے، یعنی دن کی محنتوں، فیصلوں اور اعمال کا نچوڑ۔ اگر بندہ اس وقت ذکر الہی، تلاوت یا دعا میں مشغول ہو جائے تو گویا وہ اپنے دن کو خیر و برکت کے ساتھ مکمل کرتا ہے۔ نماز عصر کے وقت یعنی عرش کے فیصلے کے وقت اس تسبیح کو پڑھنے سے نہ صرف گھریلو مسائل حل ہونے لگتے ہیں بلکہ روحانی طور پر انسان کے دل پر سکون اور اطمینان نازل ہوتا ہے۔ اس تسبیح کی خاص بات یہ ہے کہ اسے پڑھنے والا انسان خود بھی اللہ کی رحمتوں کے سائے میں آ جاتا ہے اور اس کے ارد گرد کا ماحول بھی نورانی ہو جاتا ہے۔ یہ تسبیح دلوں کی تنگی کو کشادگی میں بدل دیتی ہے، مایوسی کو امید میں تبدیل کر دیتی ہے اور انسان کے اعمال کو ایسا نکھار دیتی ہے کہ وہ اللہ کے خاص نظر اکرم کا مستحق بن جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ذرا سوچئے کہ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیاں دور ہو جائیں؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے نیک بنے، آپ کے رزق میں برکت ہو، آپ کی زندگی سکون سے بھر جائے اور آپ کا دل ہر وقت اللہ کے ذکر سے لبریز رہے؟ اگر آپ اس کے طلبگار ہیں تو ان تسبیحات کو دل سے سنیں، سمجھے، اور اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، کیونکہ یہ وہ عمل ہے جس سے نہ صرف انسان کی مشکلات دور ہوتی ہیں بلکہ وہ اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ
वसल्लम के करम का हकदार बन जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल नूर से मुनव्वर हो जाए, आपके दिल से वसव से अंधेरे और गम के बादल छट जाएं और आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाए, तो आपको अर्श के फैसले के वक्त यानी असर के वक्त इस अमल को लाजिमी करना होगा और इसके असरात आप खुद देखेंगे। मोहतरम नाज़रीन, अब जब वक्त की नज़ाकत हम पर वाजह हो चुकी है और हम जान चुके हैं कि ये वो वक्त है जब अर्श के फैसले ज़मीन पर नाजिल होते हैं, तो आइए अब हम चलते हैं उस ख़ास तस्बीह की तरफ जिसे असर के वक़्त पढ़ने से अल्लाह ताला ने हर मुश्किल के ख़ात्मे का ज़बरदस्त वादा फरमाया है। आपने इस अमल को पूरे ध्यान और अल्लाह पर कामिल यकीन के साथ सुनना है, क्योंकि ये अमल मुख्तसर ज़रूर है मगर इसकी ताकत और तासीर गैर मामूली है। अमल का कामिल तरीका ये है कि नमाज ए असर के वक्त इस अजीम और ताकतवर अमल को करने के लिए आपने सबसे पहले खुशू व खुजू और मुकम्मल यकसुई के साथ नमाज ए असर अदा कर लेनी है। इसके बाद सजदे की हालत में खूब गिड़गिड़ाकर अपने रब से अपनी मुश्किलात का जिक्र करना है। अगर मुमकिन हो तो दो दो बरादी थे नफल अदा करके आप तशहुद अतहियात की शक्ल में बैठ जाएं। पूरा ध्यान, पूरी तवज्जो और कामिल यकीन सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात पर मरकूज होना चाहिए और दिल में ये यकीन रखना है कि मेरा रब मेरी हर आवाज़ सुन रहा है और मेरी हर मुश्किल को दूर करने की ताकत रखता है। इसके बाद आपने इस अमल का आगाज करना है और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ए अकदस पर 3 मरतबा दरूद ए इब्राहिमी पढ़ना है, वही दरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं। दरूद पाक एक नूरानी अमल है। आप मेरे साथ भी एक मरतबा पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लेत अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। ये दरूद पढ़ते ही आपका पूरा अमल अल्लाह की बारगाह में कबूलियत का लिबास पहन लेता है। इसके फौरन बाद आपने अल्लाह ताला के 99 मुबारक नामों में से एक अजीम नाम या रहमान की एक मुकम्मल तस्बीह पढ़नी है। या रहमान के जिक्र की फजीलत बहुत बड़ी है। ये नाम अल्लाह की वसी रहमत को जाहिर करता है। जब आप इसे असर के वक्त पूरे यकीन के साथ पुकारते हैं तो अल्लाह की उस सिफत को मुतवज्जो करते हैं जिससे सारी कायनात फैज़याब हो रही है। ये जिक्र दिल को सुकून देता है, गुनाहों का बोझ हल्का करता है और इंसान को अल्लाह की दायमी रहमत में ले आता है। इसके बाद आपने कुरान पाक की सबसे मुख्तसर मगर बेहद बबरकत सूरत सूरह अल कौसर की 7 मरतबा तिलावत करनी है। ये सूरत छोटी ज़रूर है मगर इसकी ताकत और तासीर बहुत बड़ी है। ये हर दुश्मन, हर रुकावट और हर बदखवाह को ख़त्म कर देती है। अल कौसर का मतलब है कसरत की भलाई और इसे पढ़ने से अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत दोनों में भलाई अता फरमाता है। इसके बाद आपने दुआ ए यूनुस पढ़नी है, जिसने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को सख्त तरीन मुश्किल से निजात दिलाई। इस दुआ को एक मुकम्मल तस्बीह के तौर पर पढ़ना है। ला इलाहा